सूरतुल कहफ तिलावत क़ुरआन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु, हा अंदर से निकालेंगे, हा नहीं कहेंगे, हा कहेंगे गलत हो जाएगा, गुनाह होगा। अल्हम्दु, हा अल्हम्दु लिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल, लिल्लाहिल्लज़ी, ज़ी के लिए ज़बान थोड़ी बाहर निकालना, ऊपर और नीचे के दांतों के, ज़ी नहीं कहेंगे। लापरवाही से अगर कोई ज़ी कह दे तो गुनाह होगा, हर्फ बदलने का गुनाह। कुरान में हर्फ बदलने का गुनाह अगर गलत पढ़ेंगे तो। इसीलिए घर के बड़े बच्चे सब लोग तिलावत कुरान एप्लीकेशन से सीख लें। लिल्लाहिल्लज़ी, जी नहीं कहेंगे, रॉन्ग। लिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल, अंज़ल, अन ऐसा नहीं पढ़ेंगे, नाक में छुपाएंगे, अंज़ल। लिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब। यहाँ देखिए अला, आइन है, आइन अंदर से निकालना है, अला अब्दिही, रॉन्ग। अगर कोई अला अब्दिही कहे तो गोया दो हर्फ बदलने का गुनाह पक्का है, ये कबीरा गुनाह है। आइन को आइन नहीं पढ़ना, हमजा पढ़ना कबीरा गुनाह है। बड़ों को, बच्चों को बचाइए इस गुनाह से अपने घरों में। अला अब्दिही, आइन अब्दिही में भी आइन है। अला अब्दिहिल किताब, अब्दिहिल नहीं पढ़ेंगे, आइन को हमजा, रॉन्ग, गलत है। अला अब्दिहिल किताब, अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू, यहाँ भी आइन है, देखिए यजअल, आइन। अगर वलम यजअल पढ़े, अल हमजा पढ़े, रॉन्ग, हर्फ बदलने का गुनाह। देखिए कुरान के एक पेज में कितने हरूफ बदल कर पढ़ रहे हैं हमारे वालिदैन, रिश्तेदार, हमारे बच्चे बच्चियां, सब हरूफ बदल बदल कर घरों में कुरान पढ़ा जा रहा है। इसीलिए हम ये एप्लीकेशन बनाएं, तिलावत कुरान। वलम यजअल लहू, वलम यजअल लहू आइन, वलम यजअल लहू इवजा, यहाँ भी आइन है, वो भी जेर के साथ कसरा, इवजा कह देंगे, हमजा बना देंगे तो हर्फ बदलने का गुनाह मिल जाएगा। इवजा कबीरा गुनाह में आता, हरूफ बदल कर पढ़ना कुरान में बड़े गुनाह है। इवजा, इवजा नहीं कहेंगे, इवजा, इवजा, आइन, इवजा। क़य्यिमन लियुंज़िरा, क़ाफ मोटा पढ़ेंगे, ख़य्यिमन ऐसा नहीं पढ़ेंगे, ख़य्यिमन। क़ाफ को अक्सर लोग खा पढ़ रहे हैं, रॉन्ग, गलत। क़य्यिमन, क़य्यिमल, क़य्यिमन लियुंज़िरा, यहाँ भी देखिए ज़ी है, ज़ी, लियुंज़िरा, जी नहीं पढ़ेंगे। लापरवाही से लियुंज़िरा पढ़कर जाएंगे तो हर्फ बदलने का गुनाह कमाते हुए आगे बढ़ेंगे। एक तो क़ा सही से पढ़ना है, ख़ा नहीं पढ़ना है। क़य्यिमल, क़य्यिमल लियुंज़िरा, युन नहीं पढ़ेंगे, इख्फा है वो जो छुपाना है नाक में, उसको नहीं छुपाना भी गुनाह है, लेकिन कबीरा में नहीं आता क्योंकि वो हर्फ नहीं बदले आप। लेकिन लापरवाही के साथ, बिना सीखे, पाबंदी के साथ इख्फा नहीं करेंगे, इजहार नहीं करेंगे, तनवीन और नून साकिन को जहाँ छुपाना है नहीं छुपाएंगे, वो भी गुनाह है। तो सोच ले आप कि अपने घरों में बड़े हो या बच्चे हो, कितना गलत कुरान पढ़ रहे हैं और गुनाह में। कम से कम हम अल्लाह के पास जाएं तो उसका कलाम सही पढ़ने वाले बने। अब हम टेक्नोलॉजी के साथ सिखा रहे हैं, इसकी एप्लीकेशन हैं, हमारे नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके आप हासिल करें, उसके डिटेल्स हासिल करें। क़य्यिमन लियुंज़िरा, ज़ी है ये, जी नहीं है, लियुंज़िरा, रा को मोटा पढ़ेंगे। क़य्यिमन लियुंज़िरा,
بأسا شدیدا من لدنہ، اس میں حرف بدلنے والا نہیں ہے لیکن اس کو پڑھنا صحیح سے سیکھنا ہے. بأسا شدیدا من لدنہ، پڑھنا میرے ویڈیو کے ساتھ. بأسا شدیدا من لدنہ، بأسا شدیدا من لدنہ. وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ، یہاں بھی دیکھیے آخر میں زینہ ہے، زینہ نہیں ہے. اگر آپ لاپرواہی سے زی پڑھ دیں گے کوئی تو گناہ ہوگا حرف بدلنے کا. زینہ. وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ، وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ، زینہ نہیں، زی نہیں، زینہ. وَيُبَشِّرَ را کو موٹا پڑھیں گے. وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ، یا عین اندر سے نکالیں گے. یعملون رانگ، غلط. امام کو بھی مسجد میں رمضان میں بھی نہیں پڑھنا چاہیے. عین کو عین نہیں پڑھیں گے بڑا گناہ ہوگا. خاموش بیٹھ جائیں گے لوگ، لاپرواہی کریں گے تو سب ذمہ دار ہوں گے. عین کو عین پڑھنا چاہیے. یعملون صاد ہے وہ، سین نہیں پڑھیں گے. یعملون الصالحات، صالحہ رانگ. یعملون الصالحات، دیکھیے عین، یعملون عین اندر سے نکالیں گے. پھر یعملون صاد پڑھیں گے، سین نہیں، صاد. یعملون الصالحات. پھر اسی طرح ہا رہا ہے، ہا نہیں پڑھیں گے، ہا رانگ ہے، ہا پڑھیں گے. یعملون الصالحات. تو اس میں 3 حروف ہیں جو غلط پڑھ سکتے ہیں، پڑھے جا سکتے ہیں لوگوں کی جانب سے. یعم عین، صاد اور ہا، ان تینوں کو خیال سے پڑھیں. یعملون الصالحات ان لہم اجرا حسنا. اجرا، را کو موٹا پڑھیں گے، ہا اندر سے نکالیں گے. اجرا حسنا، ہا اندر سے نکالیں گے. اجرا حسنا، اجرا حسنا. تو انشاءاللہ اس طرح کے ویڈیو کے لیے سورہ کہف کے آپ ہمارے واٹس ایپ پر میسیج کریں، +91 810 612 6040، اور اپلیکیشن کا لنک حاصل کریں. اپلیکیشن منتھلی سبسکرپشن ہے، اس میں جو گھر کے بڑے ماں باپ، والدین اور بچوں کے لیے، پوری فیملی کے لیے کام آئے گا. یہ سب لوگ ہمارے ویڈیو سے سیکھ سکتے ہیں. نورانی قاعدہ 4 ٹائپ سے، بڑوں کے لیے، بچوں کے لیے، سب پریکٹس کر سکتے ہیں ویڈیوز سے. اپلیکیشن ہے ہماری تلاوت قرآن. اور پھر 30واں پارہ تجوید کے ساتھ اور قواعد کے ساتھ ہے. میمورائز کے لیے اس میں جو ہے ایک پورا پارہ ویڈیوز ہے. پھر اسی طرح سورہ کہف وغیرہ سب آتا جائے گا. منتھلی سبسکرپشن ہے. آپ تفصیل کے لیے واٹس ایپ پر ہمارے میسیج کریں، یہ ویڈیو دوسروں کو شیئر کریں. بارک اللہ فیکم. آن لائن اسلامک ٹیوشن کڈس، گرلز اینڈ بوائز کے لیے، یعنی آن لائن دینی تعلیم لڑکوں، لڑکیوں اور بچوں کے لیے. آن لائن 2 ایئرس مدینہ کا عالمہ کورس، لیڈیز اینڈ گرلز، خواتین و لڑکیوں کے لیے. لیڈیز ٹیچر اویلیبل. 1 to 1 لائیو ٹیوشن، ہفتے میں 5 دن کلاس ہوگی، روزانہ آدھا گھنٹہ لیڈیز ٹیچر پڑھائیں گے انشاءاللہ. وزٹ ویب سائٹ تعلیم.education، حیدرآباد، انڈیا. نیچے واٹس ایپ بٹن پر کلک کریں اور تفصیل حاصل کریں. انڈر سپرویژن، زیر نگرانی احمد بن محفوظ مدنی، اسکالر فرام دا اسلامک یونیورسٹی آف مدینہ، مدینہ یونیورسٹی سے فارغ عالم دین. نورانی قاعدہ، تلاوت قرآن، نماز کے اذکار، صبح شام کے اذکار، عربی زبان، رقیہ شرعیہ، فقہ، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تمام کورسز ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ آن لائن پڑھائے جائیں گے ٹیوشن میں. آن لائن تعلیم کے لیے بچوں کی یا لڑکیوں اور خواتین 2 سالہ عالمہ کورس مدینہ یونیورسٹی کا، اس کے لیے ہم سے کانٹیکٹ کریں +91 810 612 6040 پر.